بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دبئی کا ویزا آپ حاصل کر سکتے ہیں, ٹورسٹ ویزا, وزٹ ویزا. اچھی خبر یہ ہے کہ اگر آپ کے کوئی بلڈ ریلیشن ادھر کوئی موجود ہیں, بھائی ماں باپ میں سے کوئی, شوہر بیوی, کوئی بھی ایسا کوئی رشتہ آپ کا ادھر موجود ہے, تو آپ کو جو ہے وہ آپ ٹورسٹ ویزا, وزٹ ویزا وہ آپ کو نکلوا کے دے سکتے. دوسری بڑی اچھی خبر یہ ہے, فیملی کے ساتھ اگر ٹورسٹ ویزا, وزٹ ویزا دبئی کے لیے اپلائی کریں گے, یو اے ای کے لیے اپلائی کریں گے, تو آپ کو مل جائے گا. تو باہر بڑی زبردست خبر ہے, دبئی جانا ہے تو فیملی کے ساتھ, ماں باپ کے ساتھ, بیوی بچوں کے ساتھ, فیملی کے ساتھ اگر آپ اپلائی کریں گے تو آپ کو آرام سے ویزا مل جائے گا, آپ ٹریول بھی کر سکیں گے, اور اگر اس دوران آپ کو جاب مل جاتی ہے تو آپ کا ویزا ریزیڈنٹ پرمٹ میں تبدیل کر دیا جائے گا. تو باہر اچھی خبر ہے, میں نے کہا آپ سے شیئر کروں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو, ہم سب کو کامیاب کرے. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.